السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آئیے کچھ سنیں سنانے سے قبل سے پہلے اپنے آقا پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں جھوم جھوم کے درود پاک پڑھ لیا جائے. اللہم صل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مولا رحمت کا انمول نگینہ دے مولا دے مولا دے مولا رحمت کا انمول نگینہ دے مولا ساسوں کو بس ساسوں کو خوشبو مدینہ دے مولا مولا میرے مولا مولا میرے مولا وہ خوشبو خوشبو جو نسلوں کو مہکاتی ہے وہ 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 خوشبو جو نسلوں کو مہکاتی ہے آقا ایسا ہاں ایسا ہاں آقا کا پسینہ دے مولا